Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. We've heard 4 speeches in English, so with your permission, I will switch to Urdu, because yesterday too I addressed the Pakistan Bar Council and the Supreme Court Bar Association had a dinner, and the speeches were I spoke in English. So I'll just change and speak in Urdu, our national language. सबसे पहले मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप आए इस तकरीब में। फिर मैं बिलखसूस चीफ जस्टिस डेजिग्नेट जस्टिस याया अफरीदी साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, और अपने दीगर साथियों का, जजेस का, सुप्रीम कोर्ट शरीयत अपीलेट बेंच के मुअज़्ज़िज़ जजेस, उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, और अटॉर्नी जनरल साहब का जो उन्होंने मेरे मुतालिक बातें कहीं, फिर फारूक नाइक साहब वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल का, और शहजाद शौकत साहब का सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, आपका तहे दिल से शुक्रिया। और मुझे यकीन नहीं आ रहा है, शुक्र है कि मेरी अहलिया आज मौजूद हैं, क्योंकि उन्होंने ये बातें सुनी, क्योंकि मैं उनको कहता कि मेरी तारीफ़ ही तो उनको कोई इस पर एतबार नहीं करती। और एक और तो सब आप लोगों का शुक्रिया आने का, और दोस्तों का भी, वकीलों का, सहाफ़ियों का आने का शुक्रिया, और उन लोगों का भी शुक्रिया जो आज हम में मौजूद नहीं हैं। मैं कानून और आइन की आज नहीं बात करूंगा, मैं कुछ वो बातें बताऊंगा आपको जो शायद आपको पता ना हो, मगर ये सबसे पहले शुक्रिया ऊपर वाले का, शुक्रिया अल्लाह ताला का कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि मैं ये मनसब संभालूं। शुक्रिया अवाम का, शुक्रिया चौधरी इफ्तिखार साहब का जिन्होंने मेरा इंतखाब किया चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट। बलूचिस्तान हाई कोर्ट जब मैं गया तो मैं वाहिद जज था, एक आइनी बहरान पाकिस्तान में आ चुका था, कोई जज नहीं था, मैं वाहिद जज था बलूचिस्तान हाई कोर्ट में। तो किसी से मुझे सीखने को नहीं मिला, वकीलों ने मुझे सिखाया। गैर फाल अदालत आलिया बलूचिस्तान फिर का काम शुरू हुआ। बलूचिस्तान में बहुत सारा चीज़ें की। बलूचिस्तान से ही मेरा ताल्लुक़ है, बलूचिस्तान ही में मैंने तालीम हासिल की, पहली से 10वीं तक। सीनियर कैम्ब्रिज वहाँ होता नहीं था, तो इसलिए कराची गए। इसके बाद 10वीं के बाद मेरे वालिद की पैदाइश 30 मील दूर एक शहर है पिशीन, वहाँ हुई थी, और उनके वालिद कंधार से हिजरत करके आए थे और इस दुनिया से चले गए जब वो, मेरे वालिद की उम्र सिर्फ 6 साल थी। मेरे वालिद बीत चले गए जब मैं सिर्फ 16 साल का था। अब मैं अपने ख़ानदान की ख़वातीन का ज़रा जिक्र करना चाहता हूँ। मेरी दादी, जिनसे मेरी कभी मुलाकात नहीं हुई, जिनको हम अदे कहते थे, उनके 3 बेटे थे। वो ख़ुद पढ़ी लिखी नहीं थी, मगर उन्होंने अपने जो एक बेवा पेशीन में रह रही हैं, अब आप इसको सोचिए, और ये 100 साल से पहले की बात है कि उन्होंने ये तय्युन किया कि मैं तीनों बच्चों को जो उस वक्त की सबसे बेहतर तालीम है वो दिलवाना चाहती हूँ। सबसे बड़े उनके बेटे काजी मूसा, वो एक्सेटर कॉलेज गए, और उसके बाद मेरे वालिद काजी मोहम्मद ईसा इंग्लिस्तान मिडिल टेम्पल बार की डिग्री लेने के लिए गए, और सबसे छोटे काजी इस्माइल वो पायलट बने। दोनों, अपने चचाओं से मेरी मुलाकात नहीं हुई कि उनकी वफ़ात से पहले हो गई थी, मेरी पैदाइश से पहले हो गई थी। उस वक्त इंग्लिस्तान जाना आसान काम नहीं था। आपको पहले पेशीन से क्वेटर से फिर कराची, 24 घंटे का रेल का सफ़र, फिर कई दिनों का समंदर का सफ़र जो आपको ले जाता इंग्लिस्तान। तो मेरे वालिद बलूचिस्तान में पहले बैरिस्टर थे, और मैं भी उसी जगह से मैंने अपनी बार की, जहाँ से उन्होंने जिसका इंतखाब किया था। 4 इंस ऑफ कोर्ट हैं। मिडिल टेम्पल का नाम कम सुना जाता है पाकिस्तान में, तो मैं भी मिडिल टेम्पल में गया।
میرے والد پہلے بلوچستان کے بیرسٹر تھے اور میری بیٹی پہلی خاتون تھیں جو ملے ٹیمپل سے جنہوں نے بار کیا، اور میں نے بھی، ہم 3 جنریشن ایک ہی ان سے انہوں نے کیا۔ بلوچستان میں بہت ساری چیزیں کی۔ اس سے پہلے جب میں نے کہا خواتین کا اپنا ذکر کروں، میری والدہ نے مجھے کہا، ایک ہی نصیحت دی، آپ ڈگری کر لو، اس کے بعد جو مرضی کرو۔ تو ڈگری جیسی مجھے ہاتھ میں آئی بار کی، ساتھ ساتھ میری شادی بھی ہو گئی، تو میری وابستگی میری اہلیہ اور اس پروفیشن سے برابر کی ہے، 42 سال کی۔ 42 سال مجھے اس پروفیشن میں ہوئے ہیں اور 42 سال سے میری شادی کو بھی ہوئے ہیں، تو ہر برے اچھے کے ساتھ دیا گیا۔ چیف جسٹس اس وقت افتخار محمد چودھری صاحب نے اپنے رجسٹرار کے ذریعے ڈاکٹر فقیر محمد کے ایک دن فون آیا کہ آپ کو چیف جسٹس صاحب بلا رہے ہیں، تو میں نے سمجھا پتہ نہیں خیریت کیا بات ہوئی، کیونکہ میں اس وقت انگریزی کے اخبار میں لکھتا تھا، تو میں نے کہا شاید کچھ ناگزیر لگا ہو، تو شاید مجھے کوئی ڈانٹا پڑھنے کے لیے، تو میں نے ریٹرن ٹکٹ بک کیا اسی دن کا کہ واپس آ جاؤں گا، تو وہاں پہ پتہ چلا کہ انہوں نے کہا کہ نہیں آپ جاؤ بلوچستان سنبھالو، وہاں کوئی جج نہیں رہا۔ میری زندگی میں ویٹو پار میری اہلیہ کو ہے، اور اس وقت میرے پارٹنر، ان سے میں نے کہا جی میں جب تک وہ نہیں ہاں کریں گے تو میں بھی نہیں کر سکتا ہوں، تو دونوں نے اگری کیا، اور پھر وہاں سے میں بلوچستان ایک دم زندگی بدل گئی راتوں رات، اور بلوچستان بلکہ چودھری صاحب نے مجھے کہا چلے جاؤ، میں نے ان سے بات کی، میں نے کہا میں تو اپنا ٹوتھ برش بھی نہیں لایا ہوں، تو خیر بلوچستان گئے، اور پھر بلوچستان میں جو کچھ کیا وہ خیر ہمارے بلوچستان کے دوستوں کو پتہ ہے۔ بہت سارے کام جس کا لوگ مجھے صلا دیتے تھے کہ میں نے کیا، اس کے پیچھے میری اہلیہ تھی، ان کی بس 2 شرط تھی، ایک کہ ان کا نام نہیں بتایا جائے گا اور کوئی معاوضہ اور کسی قسم کا کچھ نہیں ہوگا۔ تو بہت ساری چیزیں جو پبلک ایریاز میں پارکس اور ان کے ٹھیک ٹھاک کرنا، یونیفارم بنانا وغیرہ وغیرہ، انہوں نے اسٹیشنری ڈیزائن کرنا، ویب سائٹ ڈیزائن کرنا، بہت سی چیزوں میں انہوں نے ہاتھ بٹایا، اور بلوچستان کے ہر ڈسٹرکٹ میں ہم ساتھ گئے، وہ والے ڈسٹرکٹ بھی جو اس وقت کافی مسئلے ہو رہے تھے ادھر، اور مجھے کہا گیا تھا کہ یہ مناسب نہیں آپ کا جانا، مگر وہ انہوں نے میری ایجنٹ نے انسسٹ کیا، سرینا نے، اور وہ بھی میرے ساتھ آئی۔ ہمارے ڈرائیور ہوتے تھے شعبان، بیچارے کا انتقال ہو گیا، ہر جگہ انہوں نے کیا، اور وہ پتہ نہیں کتنے چیف جسٹس کے ساتھ رہ چکے تھے۔ ایک دن وہ کہتے ہیں یہاں تو میں بھی نہیں آیا ہوں بلوچستان میں، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی، میں ہنسا، میں نے کہا جی چلیں کوئی ایسی جگہ تو ہے کہ جو میں نے آپ کو دکھائی اور آپ نے مجھے نہیں دکھائی۔ چھٹیاں میں کرتا تھا ہمیشہ، جب سے یہاں آیا ہوں کچھ چھٹیاں کم کی، مگر چھٹیاں جانے کی ضرورت نہیں ہوئی، کیونکہ ساتھ میں یہاں سحر اور ان کے شوہر اسد اور ان کی بیٹی صفیہ، بیٹا سکندر اور حنا تھے۔ اب میرے خیال میں ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمارے بچے ہیں اور بچے ہمیں سکھاتے ہیں۔ ایک دن مجھے صفیہ نے کہا کہ میرے دوست بہت ناراض ہیں مجھ سے کہ آپ نے مرغلہ ہل کی پہاڑی پہ جو ریسٹورنٹ ہیں آپ نے ان کو مسمار کرنے کا حکم دیا۔ تو میں اب کچھ کہنے ہی والا تھا، اس سے پہلے انہوں نے، صفیہ نے مجھے کہا، مگر میں نے ان کو کہا اللہ تعالیٰ نے جانور بھی بنائے ہیں، ان کا بھی تمہیں خیال رکھنا ہے، پرندے بھی بنائے ہیں، ان کا بھی تمہیں خیال رکھنا ہے، یہ تو ان کا گھر ہے، ہم نے ان کے گھر میں داخل ہو گئے۔ تو یہ ماحولیات ایک بہت اہم موضوع ہے، اور اس پہ ہم سب کو توجہ دینا چاہیے اور اپنے بچوں سے سیکھنا چاہیے، کیونکہ ہماری زندگیاں تو گزر چکی ہیں، ان کی زندگیاں سامنے ہیں، اور اگر ماحول ایسا نہ رہا رہنے کے قابل، تو نہ صرف جانور پرندے بلکہ انسان خود، ان کا رہنا بھی اس کائنات میں مشکل ہو جائے گا۔